बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम। मोहतरम नाज़रीन, हदीस कुदसी में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह ताला फरमाता है कि मैंने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मट्टी को अच्छे तरीके से गूंद कर उसका खमीर तैयार किया था। फिर मैंने उस खमीर को 40 साल तक खमीर की हालत में रहने दिया। वो खमीर 40 साल तक उसी तरह पड़ा रहने की वजह से इतना खुश्क हो गया कि वो ठीकरी की तरह बजने लगा। जो कोई भी उस खमीर पर हल्की सी ज़रब लगाता तो खमीर से इस तरह की आवाज़ आती जैसे एक ठीकरी को ज़रब लगाने से आवाज़ सुनाई देती है। अल्लाह ताला ने फरमाया कि मैंने 40 सालों में से 39 साल उस खमीर पर गम की और 1 साल राहत और सुकून की बारिश बरसाई थी। यही वजह है कि इंसान का ज़्यादा वक्त गम को बर्दाश्त करते हुए ही गुजर जाता है। 40 साल के बाद अल्लाह ताला ने उस खमीर से हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले को तैयार किया। कई सालों तक अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले में जान नहीं डाली थी। फरिश्ते ज़मीन पर उतरते और आसमान पर चढ़ते हुए उस पुतले को देखकर बहुत ही हैरान होते थे, क्योंकि उन्होंने उससे पहले कभी भी इंसान की शक्ल नहीं देखी थी। एक दिन हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले के पास से इब्लीस अपने साथियों के साथ गुजर रहा था। इब्लीस ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम के पुतले पर हल्की सी ज़रब लगाई तो वो खोखला था। उस पुतले से मिट्टी के खड़कने की आवाज़ आई। इब्लीस उस पुतले में दाखिल हुआ और पीछे से बाहर आ गया। इब्लीस ने अपने साथियों से कहा, ये पुतला खोखला बना है, ये अपनी बात पर साबित कदम नहीं रह सकेगा। इब्लीस ने अपने दोस्तों से कहा, अगर इसको हमसे अफसल बनाया गया तो तुम सब क्या करोगे? उन्होंने जवाब दिया कि हम तो बस वही करेंगे जो हमारे रब का हुक्म होगा। उस पर इब्लीस ने दिल ही दिल में सोचा कि अगर इसको मुझसे अफसल बनाया गया तो मैं इसे मानने से इनकार कर दूंगा। फिर अल्लाह ताला ने रूह को हुक्म दिया कि इस कालिब में दाखिल हो जा और इसके तमाम हिस्सों में फैल जा। जब रूह कालिब के पास पहुंची तो जिस्म को तंगो तारीक पाया, अंदर जाने से रुक गई। बाज़ रवायात में आता है कि तब नूरे मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम से वो कलब चगमगा दिया गया, यानी वो नूर हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की पेशानी में अमानतन रखा गया। अब रूह आहिस्ता आहिस्ता दाखिल होने लगी। अभी सर में थी कि आपको छींक आई और ज़बान में पहुंची तो आपने अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ा और अल्लाह ताला ने इसके जवाब में यरहमुकल्लाह कहा। और अल्लाह ताला ने फरमाया, ए अबू मोहम्मद, मैंने तुम्हें अपनी हमद के लिए ही पैदा किया है। जब रूह कमर तक पहुंची तो आपने उठना चाहा, लेकिन आप गिर पड़े क्योंकि रूह अभी नीचे वाले हिस्से में नहीं पहुंची थी। अल्लाह ताला ने फरमाया, इंसान जल्दबाज पैदा किया गया। फिर रूह तमाम जिस्म में फैल गई तो आपको हुक्म हुआ कि फरिश्तों को सलाम करो। आपने कहा, अस्सलामु अलैकुम। फरिश्तों ने जवाब दिया, वालेकुम अस्सलाम। अल्लाह ताला ने फरमाया, यही आपके लिए और आपकी औलाद के लिए सलाम का तरीका होगा। आपने अर्ज़ किया, मेरी औलाद कौन सी होगी? तो आपकी तमाम औलाद को आपके सामने कर दिया गया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम ने फरमाया, बेशक अल्लाह ताला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को पैदा फरमाया और फिर उनकी पीठ पर अपना दस्ते कुदरत फेरा और आपकी औलाद को निकाल जाहिर किया। फिर फरमाया, मैंने उनको जन्नत के लिए पैदा किया, ये जन्नत वालों का अमल करेंगे। फिर अल्लाह ताला ने अपना दस्ते कुदरत आपकी पीठ पर फेरा और आपकी बाकी औलाद को जाहिर फरमाया और रब ने कहा, इन लोगों को मैंने जहन्नुम के लिए पैदा किया है, ये जहन्मियों वाले अमल करेंगे। और अल्लाह ताला ने आदम को तमाम अशिया के नाम सिखाए। फिर सब अशिया मलाइका पर पेश करके फरमाया कि सच्चे हो तो इनके नाम बताओ। हज़रत इब्ने अब्बास, अकरमा, कतादा, मुजाहिद और इब्ने जब्बर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का इरशाद है, अल्लाह ताला ने आपको तमाम चीज़ों के नामों का इल्म अता किया, यहाँ तक कि आपको बड़े और छोटे प्याले के नाम भी बताए। बाज़ हज़रात ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ कौल मंसूब करते हुए कहा कि आपने फरमाया कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने जो कुछ हो चुका है या जो कुछ होना है उसका इल्म भी अता फरमाया। पहले मानी और इस मानी के लिहाज से मकसद एक ही है
کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام چیزوں اور ان کے ناموں کا علم عطا کر دیا، خواہ وہ پہلے پائی جا چکی ہیں یا بعد میں پایا جانا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے آپ کو تمام چیزوں کے احوال اور ان سے دینی یا دنیاوی منافع کے جو متعلق ہیں تمام کا علم عطا فرما دیا تھا۔ ایک قول کے مطابق آپ کو تمام زبانیں سکھا دی گئیں اور ایک قول کے مطابق آپ کو تمام ملائکہ کے ناموں سے آگاہ کر دیا گیا اور ایک قول کے مطابق آپ کو تمام ستاروں کے ناموں پر مطلع فرما دیا گیا تھا۔ علامہ الوسی رحمۃ اللہ علیہ نے مختلف اقوال نقل کرنے کے بعد حکیم ترمذی کا قول نقل کیا، وہ اشیاء خواہ علوی ہوں یا سفلی، جوہری ہوں یا ارضی، ان تمام کے اسماء کو اللہ تعالیٰ کے اسماء ہی کہا جاتا ہے، کیونکہ تمام چیزیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی دلالت کرتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کی ذات کے جلوے تمام اشیاء سے ظاہر ہوتے ہیں، اگرچہ اللہ تعالیٰ ان میں مقید نہیں ہوتا۔ تفسیر روح البیان میں لکھا ہے کہ خدا باری تعالیٰ نے روح سے مخاطب ہو کر فرمایا کہ جس طرح تم زبردستی سے جسم میں داخل ہو رہی ہو، تجھے جسم سے نکلتے ہوئے بھی بہت ہی دشواری کا سامنا کرنا پڑے گا۔ یہی وجہ ہے کہ جب روح جسم سے پرواز ہوتی ہے تو انسان کو اس وقت بہت ہی دشواری ہوتی ہے۔ مدارج النبوہ میں لکھا ہے کہ روح کا جسم میں داخل ہونے سے انکار کی اصل وجہ یہ ہے کہ روح لطیف و نورانی ہے، جبکہ جسم آدم کثیف ظلمانی ہے۔ جب اللہ تعالیٰ نے شمع جلال محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جب حضرت آدم علیہ السلام کی پیشانی میں داخل کیا تو روح بلا تردد نورانی حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل ہو گئی۔ جب روح جسم میں داخل ہوئی اور اس نے اپنا سفر جسم میں شروع کیا، سب سے پہلے روح حضرت آدم علیہ السلام کے سر، کانوں اور زبان میں داخل ہوئی اور پھر آہستہ آہستہ سارے جسم میں پھیل گئی۔ سب سے آخر میں حضرت آدم علیہ السلام کے قدموں تک جا پہنچی اور اس کے آگے مزید کوئی راہ نہ تھی، اس لیے روح واپس ناک تک آئی۔ جب روح ناک کے نتنوں تک آئی تو حضرت آدم علیہ السلام کو ایک زوردار چھینک آئی۔ انسان کے جسم سے سب سے پہلے چھینک کی ہی آواز آئی، جو کہ انسانی جسم میں روح داخل ہونے کے بعد سب سے پہلی آواز تھی۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ السلام سے فرمایا، الحمدللہ رب العالمین کہو۔ اللہ تعالیٰ کے حکم سے حضرت آدم علیہ السلام نے یہ الفاظ بولے۔ یہی الفاظ حضرت آدم علیہ السلام نے سب سے پہلے بولے تھے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے یہ الفاظ سن کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ تم پر رحم کرے۔ لکھنے والے لکھتے ہیں کہ جب روح کو حضرت آدم علیہ السلام کے جسم میں داخل کیا گیا تو حضرت آدم علیہ السلام کا دل ایک جگہ سے چل کر دوسری جگہ جانے کو کیا۔ اس وقت وہ نہ چل سکتے تھے۔ جب روح کو حضرت آدم علیہ السلام کے پاؤں تک پہنچایا گیا تو اس وقت حضرت آدم علیہ السلام اپنے قدموں پر چل کر ایک جگہ سے دوسری جگہ حرکت کرنے لگے۔ حضرت آدم علیہ السلام کے فوراً چلنے کے فیصلے کو دیکھ کر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ انسان جلد باز پیدا کیا گیا۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کے جسم کو کل 9 دروازوں پر مشتمل کیا، جن میں سے 7 دروازے درج ذیل ہیں، 2 کان اور 2 ناک اور 2 آنکھوں کے سوراخ جو کہ 6 بنتے ہیں۔ انسان کے جسم کا 7واں دروازہ انسان کا منہ ہے۔ انسانی جسم کے آخری 2 دروازے پیشاب اور پخانہ کرنے کے راستے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے انسان کی شجاعت کو قلب میں، عقل کو دماغ میں، حرص کو رانوں میں اور غضب کو جگر میں شامل کیا ہے۔ مزاح کو طحال، خوشی و غم کو منہ اور رغب کو حلق میں رکھا تھا۔ اللہ تعالیٰ نے چربی کو دیکھنے، ہڈی کو سننے، گوشت کو بولنے اور خون کو پہچاننے کی صلاحیت عطا کی ہے۔ جب روح انسانی مکمل طور پر جسم میں داخل ہو گئی تو دماغ سوچنے لگا، دل دھڑکنے اور سانسیں چلنے لگیں، کانوں میں ہر طرح کی آواز داخل ہونے لگی، آنکھوں میں نور آ گیا، وہ سامنے سب چیزوں کو دیکھنے کی طاقت رکھنے لگی۔ اس طرح جسم بھی حرکت میں آ گیا۔ جب حضرت آدم علیہ السلام نے اپنا سر مبارک اٹھا کر دیکھا تو حضرت آدم علیہ السلام کی نظر لوح محفوظ اور عرش مجید پر پڑی تو لوح محفوظ پر لکھا تھا، لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ۔ آخر میں اللہ رب العزت سے یہی دعا ہے کہ وہ ہم سب کو شیطان کے شر سے محفوظ رکھے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو ویڈیو کو لائک اور اس طرح کی اسلامی، اصلاحی اور معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کے لیے میرے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کیجیے۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اجازت دیجیے،
اللہ حافظ، اللہ نگہبان۔